दज्जाल यानी एंटी क्राइस्ट एक शख्स है जो आखिर ज़मां में ज़ाहिर होगा। क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी है। दुनिया में 40 दिन तक रहेगा और पूरी दुनिया का सफ़र करेगा। दुनिया के हर सिटी, हर शहर, हर कस्बा, हर टाउन, विलेज, देहात, हर जगह पे जाएगा। सिर्फ मक्का और मदीना में उसका दाखिला बंद होगा। दुनिया में फितना और फसाद बर्पा करेगा। दज्जाल एक कवी हैकल, मजबूत जिस्म का मालिक होगा। एक आंख से अंधा या काना होगा। उसकी दाईं आंख अंगूर के दाने की तरह बाहर निकली हुई होगी और उसके माथे पर लफ्ज़ काफ फे रे काफिर लिखा हुआ होगा, जो हर मोमिन, हर मुसलमान उसको देखते ही पहचान लेगा कि ये मसीह दज्जाल है। पहले तो वो अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा करेगा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ अपने आप को खुदा, अल्लाह होने का दावा करेगा। आज की इस वीडियो में हम उस दज्जाल, झूठे मसीह के बारे में बात करते हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा और सब्सक्राइब। मसीह दज्जाल, एंटी क्राइस्ट, झूठा ईसा अलैहिस्सलाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक दुनिया में सबसे बड़ा फितना जो है वो दज्जाल का फितना है। हर नबी ने, नूह अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, हर नबी ने अपनी कौम और अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया कि यह फितना बहुत ही सख्त होगा। लेकिन यह फितना किसी और नबी की उम्मत में ज़ाहिर नहीं हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में दज्जाल आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 30 दज्जाल होंगे, 30 झूठे दज्जाल होंगे जो अपने आप को नबी होने का दावा करेंगे। और याद रखना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई और नबी नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमाज में दज्जाल के फितने से पनाह मांगने की नसीहत की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ बिका मिन फितनतु दज्जाल। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ दज्जाल के फितने से। इसलिए हर मोमिन, मर्द और औरत को भी नमाज में दज्जाल के फितने से पनाह मांगनी चाहिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम नबियों ने दज्जाल के फितने से आगाह किया। अब हम जानते हैं दज्जाल क्या चीज़ है। दज्जाल का लफ्ज़ दजल से निकला है। ये एक अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है वो जो धोखा दे, वो शख्स जो डिसेप्शन करे, शोबदाबाजी करे, वो शख्स जो सच और झूठ को इस तरह मिलाए कि सच और झूठ में तमीज़ करना मुश्किल हो जाए, तकरीबन नामुमकिन हो जाए। वो जो बात कहेगा, वो जो बात करेगा और वो जो चीज़ें दिखाएगा, उसमें सच और झूठ की इस तरह आमेज़श होगी कि कोई भी शख्स सच और झूठ में तमीज़ नहीं कर पाएगा। उस शख्स को मसीह अद-दज्जाल कहते हैं, जो दुनिया में दजल यानी झूठ और डिसेप्शन काज करेगा। उसके साथ शब्दाबाजी होगी, उसके साथ झूठी चीज़ें होंगी। जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल जब आएगा तो उसके पास 2 नहरें होंगी, एक आग की नहर होगी और एक पानी की। जो आग की नहर होगी वो दर हकीकत जन्नत की नहरों में से एक नहर यानी पानी, ठंडा पानी होगा, और जो पानी की नहर होगी वो दर हकीकत आग होगी और दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़ा होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दज्जाल को पाए तो उस जो आग नज़र आ रही होगी उस आग में कूद जाए, जो दर हकीकत जन्नत होगी। आइए इस हदीस मुबारक को सुनते हैं। हज़रत अकबा बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा, क्या आप वो हदीस हमसे नहीं बयान करेंगे जो आपने रसूल अल्लाह से सुनी थी? उन्होंने कहा, मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना था कि जब दज्जाल निकलेगा तो उसके साथ आग और पानी दोनों होंगे, लेकिन लोगों को जो आग दिखाई देगी वो ठंडा पानी होगा, और लोगों को जो ठंडा पानी दिखाई देगा तो वो जलाने वाली आग होगी।
اس لیے تم میں سے جو کوئی اس زمانے میں ہو تو اسے اس میں گرنا چاہیے جو آگ ہوگی، کیونکہ وہی انتہائی شیریں اور ٹھنڈا پانی ہوگا۔ بخاری 3450۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کے بارے میں ہر نبی نے اپنی قوم کو ڈرایا، لیکن ایک بات جو میں تمہیں بتا رہا ہوں، آج سے پہلے کسی اور نبی نے وہ بات اپنی امت کو نہیں بتائی، اور وہ یہ ہے کہ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اور تمہارا خدا، تمہارا اللہ تعالیٰ کانا نہیں ہے۔ آئیے اس حدیث کو سنتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے اور اللہ کی شان کے لائق اس کی تعریف کی، پھر دجال کا ذکر کیا اور فرمایا، میں تمہیں دجال سے ڈرا رہا ہوں، اور تمام نبیوں نے اس سے اپنی قوم کو ڈرایا۔ نوح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو اس سے ڈرایا، لیکن میں اس کے بارے میں تم سے ایک ایسی بات کہہ رہا ہوں جسے کسی نبی نے اپنی قوم سے نہیں کہا۔ تم لوگ اچھی طرح جان لو گے کہ وہ کانا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کانا نہیں ہے۔ ترمذی 2225۔ دجال بہت سارے شعبدہ بازی اور معجزے کرے گا، لیکن ایک معجزہ وہ نہیں کر پائے گا، اور وہ یہ ہوگا کہ اپنی آنکھ کو صحیح کرنا۔ دجال کی آنکھ جو ہوگی وہ انگور کے دانے کی طرح باہر نکلی ہوگی، دائیں آنکھ سے کانا ہوگا، اور اس کو وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں کر پائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال اس وقت آئے گا جب لوگ اس کے بارے میں بات کرنا چھوڑ دیں گے۔ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کے ماتھے پر لفظ کاف فے رے کافر لکھا ہوگا۔ آئیے اس حدیث کو سنتے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اور آپ نے فرمایا کہ دجال کی پیشانی پر، دجال کے ماتھے پر لفظ کافر لکھا ہوگا، جو ہر مسلمان، ہر مومن جس کے دل میں تھوڑا سا بھی ایمان ہوگا، وہ اس لفظ کو پڑھ لے گا اور سمجھ لے گا، چاہے وہ شخص، چاہے وہ مرد و عورت، پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ، وہ لفظ کافر دجال کی پیشانی پر، اس کے ماتھے پر پڑھ لے گا۔ آئیے سنتے ہیں اس حدیث مبارکہ کو۔ شعیب بن حبحاب نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال بے نور آنکھ والا ہے، اور اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوا ہے کافر۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہجے کیے، کاف فا را، اس کو ہر مسلمان پڑھ لے گا۔ مسلم 7365۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دجال کے حلیے سے بھی آگاہ فرمایا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ صحیح المسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن یا ایک رات کعبہ کے قریب تھے۔ آپ نے خواب دیکھا، ایک ویژن دیکھی، اور ہمیں پتہ ہے کہ نبیوں کے خواب وہی ہوتے ہیں، درست ہوتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دیکھا، اور آپ نے دجال کو بھی دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام خانہ کعبہ کا طواف فرما رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام درمیانے قد کے، رنگ سفید، سرخی مائل سفید، بال ملائم اور لمبے، ان کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ اور آپ نے دجال کو بھی دیکھا، اور آپ نے فرمایا کہ دجال بھرکم جسم والا، مضبوط جسم والا شخص تھا، اور اس کے بال گھنگریالے تھے، اور آپ نے فرمایا اس کی آنکھ، دائیں آنکھ جو تھی وہ انگور کے دانے کی طرح باہر نکلی ہوئی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جب میں نیند میں تھا میں نے اپنے آپ کو کعبہ کا طواف کرتے دیکھا، اور دیکھا کہ ایک آدمی ہے جس کا رنگ گندمی سفید ہے، بال سیدھے ہیں، اور دو آدمیوں کے درمیان ہے، اس کے سر سے پانی ٹپک رہا ہے۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ کہا گیا، یہ ابن مریم علیہ السلام ہے۔
پھر میں دیکھتا ہوں کہ اچانک ایک سرخ رنگ کا آدمی سامنے تھا، جسم کا بھاری، سر کے بال گھنگریالے، آنکھ کانی جیسے ابھرا ہوا انگور کا دانہ ہو۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا دجال ہے۔ لوگوں میں اس کے ساتھ سب سے زیادہ مشابہہ ابن قطن کا ہے۔ مسلم 429۔ آپ نے فرمایا کہ جو عیسیٰ علیہ السلام ہے وہ سرخی مائل لیکن زیادہ سفید ہوں گے، اور جو دجال ہے وہ زیادہ سرخ اور کم سفید ہوگا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے بال جو ہوں گے لمبے ہوں گے، دجال کے بال بھی لمبے ہوں گے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے بال ملائم ہوں گے اور دجال کے بال گھنگریالے ہوں گے۔ اور دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کے ماتھے پر لفظ کاف فے رے لکھا ہوگا۔ تو ہم سب اللہ سے دجال کی فتنہ کی پناہ مانگتے ہیں، اور اللہ ہمیں سیدھی راہ پر راہ مستقیم پر رکھے۔ آمین ثم آمین۔